اگر مسئلے پر کچھ اشعار میرے لیے استعمال کریں گے. یہ سوچتے ہیں آج خریدار کیا کرے, خریدار کیا کرے, یہ سوچتے ہیں آج خریدار کیا کرے, خریدار کیا کرے, یہ سوچتے ہیں آج خریدار کیا کرے, یہ سوچتے ہیں آج خریدار کیا کرے, یوسف نہیں تو مصر کا پاس بہت کو بہت زندگی ہے رنج و الم کے
آواز کر دی. نہیں تو مصر کا بازار.